لائیو ہے جبل لائیو بولو نا آپ باجی کو چلے آگے آپ کی تعبیر رہی ہے انشاءاللہ ہم تجارت بھی کریں گے جب بھی خود بھی سنیں گے تمام استائی بھی جنہوں نے ٹیسٹ دیا تھا پیپر دے دیے تھے وہ تشریف لے آئے اپنی نشستوں پر تمام استائی تشریف رکھے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ کشمیر میں ذہنی آزمائش کا آڈیشن دینے جو سنائبر آئے ہیں ان کو خوش آمدید کہتے ہیں, مرحبا کہتے ہیں. اللہ کریم آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے اور علم دین کے نور سے ہم سب کے دلوں کو منور فرمائے. یہ مقابلہ تو ایک بہانہ ہے, اصل کوشش یہ ہے, کاوش یہ ہے کہ علم دین کا شوق نہ صرف آپ سب نے بلکہ مدری چینل کے ناظرین نے دنیا بھر میں پیدا کیا جائے. تو چاہے ذہنی آزمائش میں سلیکٹ ہوں یا نہ ہوں, یہ نیت رکھیں کہ انشاءاللہ ہم نے جو ہے علم دین سیکھنا ہے, عالم باعمل بننا ہے اور انشاءاللہ سیکھ کر دوسروں تک پہنچانا ہے. اللہ کریم ہم سب کی اس کاوش کو کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں اور ہمارے مدنی چینل کو ترقی عطا فرمائیں. اپنی جگہ بیٹھیں گے, ہم کچھ پرومو وغیرہ شوٹ کر رہے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ اگلا مرحلہ آپ کے پیپرز چیک ہوں گے, ہماری مجلس چیک کرے گی اور انشاءاللہ اب دیکھنا یہ کہ کتنے اگلے راؤنڈ کے لیے سلیکٹ ہوتے ہیں اور اس پر پھر ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ انٹرویو لیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب. آپ ایسے ہی بیٹھیں گے, میں آپ کے قریب آؤں گا لیکن ابھی فی الحال آپ ایسے ہی بیٹھیں گے انشاءاللہ. پیپر دے دیں اپنے سارے پیپر دے دیں اور یہیں بیٹھے رہے. جی اپنا مدری چل کے پرومو ریکارڈ کریں گے کشمیر میں اور آڈیشن ہو رہا ہے. آڈیشن آلموسٹ تمام پیپر ٹیسٹ ہو چکا ہے, اس کے بعد انٹرویو کا مرحلہ ہوگا. آپ سب کو جمعہ مبارک بھی ہو, جمعہ کا دن خاص درود پاک پڑھتے رہیں اور آپ اگلی ہماری جو چیزیں چل رہی ہیں اس کو آپ کو وقتاً فوقتاً دکھا دیں گے.